सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। अभी तक जो है आपने इससे जो पहले वाली क्लास थी उसमें आपने पढ़ा सिर्फ ये कि मद तबई और उसके मुल्हक़ात या उसके मुल्हक़ या उससे उसकी तरह के जिसमें दो दो हरकत होती है ना, वो पढ़ा। उन सब में दो हरकत थी। आज जो हम पढ़ेंगे ना, दो से ज्यादा होंगी। तो अब वो दो से ज्यादा हरकत होने की क्या वजह है, पहले हम उसको समझेंगे और उसके बाद फिर उन मदूद के नाम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ठीक है। अब यहाँ पे ये देखिए, यहाँ तक इससे पहले हमने पढ़ा था ना। अब ये सफ़ा नंबर 32, 32 नंबर को सफ़े में मद फ़रई। इससे पहले पढ़ी थी मद तबई, जो नेचुरल होती है, असली। वो जी भी जी चलेगा। बिल्कुल। अब मैं दोबारा शुरू करती हूँ इंशाल्लाह। अच्छा, अच्छा, एक और चीज मैंने पूछनी थी। जी जी जी। एक तो क्या जो मेरे दिमाग में आ रहा है कि जैसे हरफ मद्दा लिखा हुआ था, तो वो जो हम्म हरफ मद्दा लिख के जो अलिफ मकसूरा और वो अलिफ सगीरा वाव सगीरा और वो वहां पे जी जी। मद असली लिखा हुआ था, तो कहीं ये तो नहीं कि किसी को कंफ्यूजन हो कि वो मतलब मद असली है और बाकी हरूफ मद है। ये थोड़ा सा मैं चाह रही थी कि सबको क्लियर हो कि वो भी। ये किसी के होमवर्क में आप कह रहे हैं ऐसा लिखा हुआ आई था? थिंक मैंने होमवर्क में देखा था, मुझे तो अच्छा ज्यादा। अच्छा अच्छा। जी, ओके ओके ओके, ठीक, समझ आ गई। हो सकता है वैसे ही किसी ने सिर्फ वहां पे हेडिंग दी हो, लेकिन मुझे लगा कि क्या पता क्लियर ना हो चीज, कि वो भी हाँ मद असली ही है, हरूफ मद्दा जो है, तो शायद हाँ। वहां पे कोई कंफ्यूजन ना हो, बस ये मैं चाह रही थी। मैं तो क्वेश्चन इनसे पूछ रही थी कि अगर किसी के ज़हन में कुछ सवाल है तो पूछे, ताकि फिर होता है ना हम्म, करते करते। मैं तो बता। ये इसी बेचारी के हरूफ मद या हरूफ जो असल में तो वही तीन है। हम्म, इसको कहते हैं वो हरूफ मद और उनके मुल्हक़ात या उनसे मुल्हिक या उससे उस जैसे और क्या चीजें हैं, तो वो ये वाले हैं। मसलन मैंने कहा था कि जैसे अलिफ से पहले जबर है अगर, हम्म, ठीक है, तो अब यहाँ पे हम कहेंगे हमजा, अगर मैं इस तरह से हमजा फतहा अलिफ मद, हम्म, हमजा फतहा अलिफ, ठीक है। अब उसमें अलिफ सगीरा लिख देंगे, सेम लिखेंगे हमजा फतहा और यहाँ पे छोटा सा अलिफ लिख देंगे, इसको अलिफ सगीरा कहते हैं। ठीक है। अब जैसे वाव के साथ लगा दे तो वाव साकिन है, उससे पहले कोई भी हर्फ ले ले, चले बा ले लिया मैंने, उससे पहले लगा दिया बू। अब इसके लिए क्या करेंगे, इसमें यही लिखकर और आगे वाव सगीरा डाल देंगे। मसलन दाऊद ले ले हम, मिसाल जैसे है दा, वाव के ऊपर तो पेश डालेंगे और आगे छोटी सी वाव डाल देंगे, दाऊद या यलवूना जैसे आपको बताऊं। अब यहाँ पे पेश डाली और आगे छोटी सी वाव डाल देंगे। अच्छा, ये मैं बता रही हूँ अरबी के हिसाब से। अब उर्दू में क्या होगा, उसमें ये वाला, ये जो है ये वाला स्टाइल जो है अरबी में, अरबी मुसहफ में, ठीक है। उर्दू में ऐसे होगा, द वो और उसके ऊपर उल्टी पेश होगी, दो, दावूदा या दावूदू जो भी होगा। असल मकसद हमारा ये है जो वाव सगीरा या अलिफ सगीरा या इस तरह, तो इसमें अरबी में दाऊद यलवूना या लाम अ, उल्टी पेश,
یہ ہے، ٹھیک ہے، یہ اردو کا سٹائل ہے. یا صغیرہ یا کھڑی زیر جس کو کہتے ہیں. تو آپ نے کیا کیا مثالیں لکھی ہیں؟ رسول ہی کی چل دے دیتی میں آپ کو. اور سب کو ہوم ورک کرنے میں کوئی مشکل پیش تو نہیں آئی جنہوں نے کیا ہے؟ رسول ہی. اب یہاں پہ زیر ڈالیں گے اور اس کے بعد چھوٹی یا ڈال دیں گے. اب چھوٹی یا ہے تو اس کو کہتے ہیں یا صغیرہ، ٹھیک ہے. اور اردو رائٹنگ سٹائل میں رسول لی ہی. اچھا، اب یہ کہ ان کے نام کیا ہے. کام تو وہی ہے، دو دو حرکات کرنا ہے، یہ کلیئر ہے. دو حرکات کس کو کرنا ہے؟ ان سب کو کرنا ہے. لیکن اب ان میں ان کے نام کیا ہے؟ یہ اس کا یہ جو واو ہے، سوری یہ الف ہے، الف صغیرہ، واو صغیرہ اور یا صغیرہ. اب اردو میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کھڑا الف، الٹی پیش یا کھڑی زیر. کھڑی زیر کتنی حرکات کرنا ہے؟ دو حرکات کرنا ہے. اچھا، یہ مد اصلی ہیں کہ نہیں؟ یہ سوال تھا سلمہ آپ کا. مد اصلی تو وہی ہیں جو آپ کو پہلے شروع میں کرائے کتاب میں. یہ مد اصلی کی طرح، ہم کہیں گے مد اصلی کی طرح یہ صفحے میں یہ مد اصلی یہ والے ہیں جو آپ نے یہ الف سے پہلے زبر، واو ساکن سے پہلے پیش، یا ساکن سے پہلے زیر، یہ اوریجنل کلمے کے اندر آپ کو لکھے ہوں گے. جبکہ یہ جو ہے یہ چھوٹے سائز میں یا الٹی پیش یا اس طرح کر کے لکھے جاتے ہیں. جیسے یہ مالکی حتی الزکا ایلاف، سب میں دیکھیں چھوٹا چھوٹا لکھا ہوا یا الٹا پیش کر کے لکھا ہوگا. تو یہ جو ہے مد اصلی کی طرح دو حرکات لمبا کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہاں تک بات سمجھ آ گئی؟ چل بس یہ اتنا بڑا کوئی ایشو نہیں ہے سب. ٹھیک ہے، اب جی جی آگے بالکل. ہاں انشاءاللہ اب آج کا جو لیسن ہے اصل میں ہم اس پہ فوکس کریں گے کہ انشاءاللہ. اب یہی حروف مدہ یا حروف مدہ کی طرح جن کو دو حرکات لمبا کیا جاتا ہے، اس کو دو سے زیادہ کیوں کرنا ہے اس کی. اب یہی میں حروف مدہ لکھتی ہوں اور اس کے بعد جو ہے دو چیزیں آ جائیں تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ اب ہم زیادہ کریں گے. اور دو چیزیں یا دو حروف دو کیا ہیں؟ اس کے اسباب صرف دو ہیں. نمبر ایک ہے حمزہ اور نمبر ہے دو ہے سکون. نمبر ایک حمزہ، دوسرا کیا ہے؟ سکون. اب میں آپ کو بورڈ پہ ایکسپلین کرتی ہوں، پھر آپ کو سمجھنا آسان ہو جائے گا انشاءاللہ. آپ کے تعاون کے ساتھ، ٹھیک ہے نا. مثلا ہم نے کہا کہ ابھی پہلے ہم صرف دو اسباب ہیں، ایک ہے حمزہ اور ایک سکون. تو پہلے ہم حمزہ کو لیتے ہیں. یہ حمزہ ہے جو ایک لیٹر حروف تہجی میں حمزہ ہوتا ہے، اس کو کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے. اب ہم نے لکھا جیم فتح الف. کتنی حرکات ہے یہ؟ دو باجی. دو حرکات ہے، ٹھیک ہے. تو اب ہم جہاں بھی پڑھیں گے جیسے جالوتا، ہم نے اس کو جا دو حرکات پڑھا، لوتا دو حرکات پڑھا. لیکن اب میں جیم فتح الف کے بعد اگر لکھ دوں حمزہ، اب یہ سبب ہو گیا ہے کہ اس کو زیادہ کیا جائے. اب اس کے آپ قرآن میں دیکھیں گے اس طرح مد کا سائن ڈلا ہوتا ہے. اب اس کی سبب ہے حمزہ، تو حمزہ کی وجہ سے اب ہمیں اس کو بڑھانا پڑے گا. کتنی حرکات؟ 4 یا 5. بہتر جو ہے وہ 5 ہے، بہتر 5 ہے، ٹھیک ہے. سبب کیا بنا؟ حمزہ. اب یہ ہے کہ یہ حمزہ اور حرف مد کون سا ہے؟ یہ الف. الف سے پہلے زبر، الف سے پہلے زبر حرف مد ہے.
اور حمزہ اس کے بعد ایک دم ساتھ ایک ہی ورڈ کے اندر آ گیا، تو اس مد کا نام ہم کہتے ہیں متصل. میں بعد میں کتاب سے دکھاتی ہوں آپ کو. مد متصل واجب. متصل کیوں کہتے ہیں؟ متصل کا مطلب ہوتا ہے جڑا ہوا، ایک ساتھ. اور واجب کیوں کہتے ہیں؟ کہ زیادہ تر متفق ہیں اس پہ کیا اس کو 4 یا 5 حرکات کیا جائے. بہتر اس میں 5 ہے کیونکہ زیادہ لوگوں نے 5 کیا ہوا. اب اس کو کتاب سے دیکھیے، جملہ آپ کو اچھا سمجھ آئے گا. یہ دیکھیں مد فرعی کی مختلف اقسام مدرجہ ذیل ہے. نمبر 1 ہے مد متصل واجب. اچھا، آپ میں سے کوئی اگر پڑھنا چاہے یہ جملے کو، یہ مد متصل واجب کا، اگر کسی کلمے میں اگر کسی کلمے میں حرف مد کے بعد حمزہ آئے اور یہ حرف مد اور حمزہ دونوں ایک ہی کلمے میں ہوں تو اسے متصل واجب کہتے ہیں. مد متصل واجب کہتے ہیں. اس کی حرکات کتنی ہیں؟ اس کی حرکات 4 یا 5 ہوں گی، بہتر 5 ہیں. اوکے، جزاک اللہ خیر. اب کوئی اس کو، یہاں میں نے مد کا سائن کتاب کے اندر نہیں ڈالا تاکہ آپ کو سبب پہ غور کر سکیں کہ الف سے پہلے زبر ہے اس کے بعد حمزہ ایک ساتھ آیا ہوا ہے. تو اب کون پڑھے گا اس کو آپ میں سے کوئی؟ چلے صدف ایک مثال آپ پڑھ لیں، پھر باقی ایک ہر کوئی پڑھ لے. سیئات. اوکے، ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. اگلی کون پڑھے گا؟ جی پڑھیں. طائفہ. اوکے، اگلی. یتساءلون. اوکے، جزاک اللہ خیر. تو یہ ہے، ہم نے اس وجہ سے 2 حرکات سے زیادہ. اب دیکھیں یہاں الف سے پہلے زبر ہے، جاء میں، سیئات میں یا ساکن سے پہلے زیر ہے، طائفہ میں پھر وہی الف سے پہلے زبر ہے، یتساءلون میں بھی الف سے پہلے زبر ہے. اب آپ کے پاس واو والی مثال نہیں ہے تو ایک دے دے. تو سین پیش واو اور حمزہ سوئن تینوں حروف میں مل جاتی ہیں، تو اسے کہتے ہیں مد متصل واجب. دوسری ہے، اب یہاں پہ غور طلب بات ہے کہ دونوں مدوں کو اوپر نیچے دیکھیے تو فرق مجھے بتانا ہے. اب میں یہاں پہ ایرو کے ساتھ دونوں جملوں کو آپ کے سامنے رکھتی ہوں. اوکے، اب دیکھیے اوپر لکھا تھا اگر کسی کلمے میں، نیچے بھی کیا لکھا اگر کسی کلمے میں، پھر حرف مد کے بعد حمزہ، اس میں بھی یہ لکھا حرف مد کے بعد حمزہ آئے، اور یہ حرف مد اور حمزہ دونوں یہاں بھی، اور یہ حرف مد اور حمزہ دونوں اس میں تھا ایک ہی کلمے میں ہوں. اب اس میں کیا ہے؟ ایک ہی کلمے میں نہ ہوں، صرف یہ نہ نے اس کا نام بدل دیا. ٹھیک ہے، یہاں پہ ایک ہی کلمے میں نہیں ہوں گے بلکہ ایک کلمے کے آخر میں حرف مد ہوگا اور دوسرے کے شروع میں حمزہ ہو. اس کا نام ہے مد منفصل جائز. منفصل کیوں نام رکھا؟ کیونکہ فاصلے سے فاصلہ آ گیا. حرف مد ایک کلمے میں ہو گیا اور حمزہ دوسرے کلمے میں ہو گیا. اس کی مثالیں یہاں پہ دیکھیے. اب یہاں پہ انا، جی الف سے پہلے زبر، یہ حرف مد ہے ریڈ کلر میں، جی. اور حمزہ دوسرے کلمے میں انزلنا. تو اس لیے اس کا مد کا نام کیا ہو گیا؟ منفصل جائز. مد منفصل جائز. اور اس کی حرکات جو ہیں وہ 4 یا 5 ہیں. 4 بھی کر سکتے ہیں اور 5 بھی کر سکتے ہیں، دونوں جائز ہیں. 4 بھی جائز ہیں، 5 بھی جائز ہیں. اس میں بہتر کا کوئی نہیں کہہ سکتے کہ اس میں اتنی بہتر ہے. متصل کے لیے کہتے ہیں کہ 5 بہتر ہے، اور دونوں ایک ہی متصل بھی آ رہی ہو منفصل بھی آ رہی ہو تو پھر آپ کا کام ہے کہ اس میں منفصل میں 4 کرے اور متصل میں 5 کرے تاکہ دونوں کا فرق کر سکے. اچھا، اب یہاں پر تو یہ الف حرف مد تھا. حکم ہی احدن میں کون سا حرف مد ہے؟ یا مدہ، یا ساکن سے پہلے زیر. تو یا ساکن کون سا ہے؟ ہاں. یہ ہا جو ہے یہ یا ساکن ہے.
جی ہا جو حرف مد ہے، حرف مد ہے، جی جی، یا آگے چھوٹا سا لکھا ہوا ہے باجی. تو پھر یا ہوا نا، حرف مد جی یا ہے. جی جی جی، یا ساکن سے پہلے زیر، یہ حرف مد ہے. حرف مد کی طرح، حرف مد کی طرح. ٹھیک ہے، تو یہ بھی 2 حرکات ہوا اصل میں. تو حکم ہی، اس نے بھی جب آگے دیکھا او آگے تو حمزہ ہے، اچھا تو اب ہمیں لمبا کرنا پڑے گا. تو حمزہ آ گیا تو ہمیں حمزہ کی وجہ سے پھر اب لمبی کھینچنی پڑے گی. حکم ہی احدن. ٹھیک ہے، یہ میں نے اس لیے مثال ڈالی تاکہ آپ کو یہ پتا ہو کہ یہ کیوں ایسے استعمال کیا گیا، کہ آگے اس کی وجہ سے. اس سے پہلے آپ نے 2 حرکات سیکھا، چاہے وہ یا صغیرہ ہو یا واو صغیرہ ہو یا الف صغیرہ ہو. لیکن اب اس کے بعد حمزہ آ گیا ہے، تو اسی طرح جس طرح مد منفصل ہے تو یہ بھی مد منفصل کی طرح یہ 4 یا 5 حرکات اس کو دیا جائے گا. چل میوٹ کر لیں اگر کسی کی طرف سے شور آ رہا ہے تو. اوکے، نیکسٹ ہے لا اقسم. الف سے پہلے زبر، حرف مدہ. اس کے بعد ویسے لام الف لا 2 حرکات تھا، لام فتح الف لا. اب آگے ہم گئے تو آگے دیکھا حمزہ ہے، تو اب خالی 2 حرکات سے کام نہیں چلے گا، تو ہم کتنی کریں گے؟ 4 یا 5. لا اقسم. اوکے، اب ربی، را فتح با، رب با کسرہ یا بی، ربی 2 حرکات تھا. لیکن جب اس نے دیکھا آگے حمزہ ہے، اب اس کو ہمیں زیادہ کھینچنا پڑے گا. ربی اکرمن. ٹھیک ہے، تو یہ مد متصل واجب اور مد منفصل جائز، دونوں میں سبب کیا ہے؟ ایک ہوتا ہے، دونوں میں مشترک چیز کیا ہے اور فرق کیا ہے؟ مشترک تو یہ ہے کہ حرف مد کے بعد حمزہ ہے. ٹھیک ہے، تو ان کے نام الگ الگ کیوں ہوئے اگر دونوں کے بعد حمزہ تھی تو؟ کیا بتائیں گے آپ؟ پہلے والے میں ایک کلمے میں ہے، جو متصل والا ہے اس میں حمزہ ایک ہی کلمے میں ہے، اور دوسرے میں حمزہ جو ہے ایک کلمے میں نہیں ہے بلکہ 2 کلمے ہیں. وہ دوسرے کلمے میں دوسرے جی کلمے میں حمزہ آ رہا ہے. ہاں صحیح ہے. تو اس میں آپ کہیں گے حرف مد اور حمزہ دونوں ایک ہی کلمے میں ہیں. حرف مد یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا، خالی حمزہ کی بات نہیں کرنی. یہ ریڈ کلر میں جو لکھا ہے نا کہ حرف مد حرف باد کے بعد حمزہ ایک ہی کلمے میں ہو، یہ جو ہے نا یہ اسی لیے ریڈ کلر سے کیا کہ 2 چیزوں کو نام لینا ہے. جسٹ حمزہ کی بات نہیں کریں گے، حمزہ تو کہیں بھی آ جائے گا. حرف مد اور حمزہ دونوں ایک ساتھ آنے چاہیے. ٹھیک ہے، یہ ہمیشہ یاد رکھیں، حرف مد اور حمزہ دونوں ایک ساتھ ایک کلمے میں ہوں. تو اس لیے یہ مد متصل واجب ہوئی. نام کا فرق اس وجہ سے ہوا. تو اب دوسرے میں کیا کیا چیز وہ ہے؟ آپ نے کہا کہ الگ کیا ہے؟ ایک ہی کلمے کے آخر میں کیا ہو؟ حرف مد اور حمزہ دونوں ایک ہی کلمے میں نہ ہو بلکہ ایک کلمے کے آخر میں حروف مد ہو اور دوسرے کے شروع میں حمزہ ہو، تو مد منفصل جائز ہوگی. اور اس کی حرکات کتنی ہیں؟ 4 یا 5. چلے الحمدللہ. اب ان دونوں کو اچھی طرح سے ڈیفینیشن یاد کرنی ہے، تب آپ کو آسانی رہے گی انشاءاللہ. اچھا، اب جب یہ ہم نے یہ رول بتایا تو اس سے کچھ تھوڑی سی چیز ڈفرنٹ ہے، تو وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں. نوٹ، اب آگے کچھ کلمات بتانے لگی ہوں جس میں ان کلمات میں ہا اور یا پر مد منفصل جائز ہوگی. اب یہاں دیکھیے یا ایوہا، میں یہاں بورڈ پہ لکھتی ہوں تو پھر آپ کو تھوڑا سا سمجھ آئے. اوکے، اس سے پہلے مجھے تو یہ بتائیے کہ حرف مد کون سا ہے یا ایوہا میں؟ یا الف سے پہلے زبر ہے. اوکے، تو کون سا یہاں پہ نا؟ ایک یہ الف ہے اور ایک یہ، آپ بتائیے الف ہے یہ کیا ہے؟ یہ حمزہ ہے. حمزہ ہے. ماشاء اللہ، آپ تو بہت تیز ہو گئے. ٹھیک ہے، یہ حمزہ ہے. وجہ کیا ہے؟ اس کے اوپر حمزہ آئی ہے. تو الف کون سا ہوا پھر؟
ये अलिफ खड़ा दबर जो है ना, ये अलिफ है। अलिफ सगीरा, ये अलिफ सगीरा और ये उसकी फतहा, ठीक है, ये हरफ मद है। तो ये हरफ मद हो गया, 2 हरकत, हरफ मद की तरह 2 हरकत किया हमने इसको, या, ठीक है। अब इसके साथ ही कनेक्टेड हमजा है अय्युहा। अब इससे हमें ये लगता है कि ये मद मुत्तसिल है, आप क्या कहते हैं? या अय्युहा, मद्दे मुनफसिल। क्यों, वजह क्या है? आपा या एक अलग हरूफ है और अय्युहा दूसरा वो है हरूफ आपा कलमा। जी, असल में या अय्युहा असल में ऐसे था, ठीक है। या अलग है हरफ निदा और अय्युहा अलग है, लेकिन इसमें ऐसा अलग नहीं लिखा जाता, जो इकट्ठा कनेक्टेड लिखा हुआ है ना, इसी वजह से इस मद का नाम मद मुनफसिल जायज है। देखने में लगता है कि एक है, लेकिन दरअसल ये या अलग है, अय्युहा अलग है, मगर लिखा इकट्ठा ही जाता है, ठीक है। तो मद का नाम क्या हुआ? मद मुनफसिल जायज। इसी तरह हा उलाई, अब मैं आपसे पूछूंगी हा उलाई में कौन सी मद है, ओके चलें। अब हा उलाई में कौन कौन सी मद्दे हैं? हाँ ओ मद्दे मुनफसिल। हा उल मद मुनफसिल, अच्छा, और लाई मुत्तसिल। सब इनसे मुत्तफिक हैं या आप इख्तिलाफ कर भी सकते हैं? नहीं बाजी, हाउलाई एक ही वर्ड है, ये 2 वर्ड नहीं है। वहां पे तो या एक वर्ड था और अय्युहा सेकंड था ना, तो ये तो अच्छा, एक ही वर्ड है। अगर सिर्फ हा है तो वो तो कोई मीनिंग नहीं देता, अच्छा, तो ये मद्दे मुत्किल होगा। नहीं बाजी, अच्छा, ये मद्दे मुनफसिल है। हा अलग लेटर है और हमजा जो है वो पहले लेटर में आया है, उसको वाव की कुर्सी दी गई है। ठीक है, तो हा ओके, अलग लेटर है और उला अलग है, यानी कि तो ये मद्दे मुनफसिल है। इसको हम 4 हरकत करेंगे। ओके, 4 या 5 दोनों ऑप्शन बताने चाहिए, हम एक फिक्स नहीं अच्छा, करते कि 4 ठीक है, 4 4 या 5, जी ठीक है। अच्छा जी। जी, और कोई, ताकि आपको अच्छी तरह से अपना अपना जो है राय दे सकते हैं आप। बाजी हाउलाई एक ही कलमे में है ना वो, हाँ हाँ, हमजा मद्दे मुत्तसिल है वो मद कौन सी वाली, ये फर्स्ट वन या सेकंड वन? सेकंड वन हाउलाई लास्ट वाला। सेकंड वन। ये सेकंड वाली मुत्तसिल आप ये कह रही हैं? हाँ जी, जी हाँ। ओके, और ये वाली जो है हाउ, ये मुनफस ये भी मुत्तसिल है बाजी, एक ही कलमे में ना वो। मैं बताऊं? जी जी, बताइए बताइए। हा ओ ये जो है मुनफसिल है, क्योंकि हा कज़ा ये जो है हा जो है अलग है, और हमजा जो वाव के ऊपर हमजा जैसे दम्मा है, ये वाला ऊ ये हमजा है, तो ये मुनफसिल है। लेकिन आगे वाली ला ई ये मुत्तसिल है। जी, यहाँ पे इसमें 2 मद्दे पाई जा रही है, हा उला। तो यहाँ पे ये हा में मद मुनफसिल जायज है, फासले से है, लेकिन जैसे या अय्युहा में भी अलग नहीं लिख सकते, इसमें भी अलग नहीं लिख सकते, तो इसलिए यहाँ पर 2 मद्दे पाई, पहली में मुनफसिल, दूसरी में मद मुत्तसिल वाजिब। और ये जहां भी कुरान में आएगा इसमें आपको दोनों मद्दे नजर आएंगे। अच्छा, आप किताब में चलते हैं। यहाँ देखिए, इसीलिए मैं इसको अलग से नोट करके लिखा आप लोगों के लिए। अगर या अय्युहा आए या अय्यतुहा आए, दोनों में मद मुनफसिल जायज है। हा उलाई में ये रेड वाली मद मुनफसिल और दूसरी वाली मद मुनफसिल, सॉरी मुनफसिल और ये मुत्तसिल। उसके बाद हा अंतुम में मद मुनफसिल जायज है, ठीक है।
اوکے، اب آ جاتے ہیں ایک اور چیز خاص بات، مد منفصل جائز میں اگر ایک کلمے کے آخر میں ہا الکنایہ کے بعد یا صغیرہ اور واو صغیرہ ہو اور دوسرے کلمے کے شروع میں حمزہ آئے تو اسے مد صلہ کبریٰ کہتے ہیں، جیسے حکم ہی احدن ما لہو اخلدا، یہ حکم ہی احدن یہاں میں نے دے دی مثال، ٹھیک ہے۔ نام اس کا مد متصل واجب ہے، لیکن مد متصل واجب کی طرح یہاں مد متصل واجب، یہاں یہ سب منفصل، سب میں منفصل ہے، لیکن عربی میں مد صلہ جیسے صغرا تھا اس کا تو یہاں پہ اتنے یہاں تک آگے یہ ہے مد صلہ کبریٰ، تو اس کو مد صلہ کبریٰ بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے میں ہر طرح کے اسٹوڈنٹس کے لیے ہر چیز واضح کرتی ہوں تاکہ آپ کو پتا ہو، ٹھیک ہے۔ معاملہ وہی ہے، 4 یا 5 حرکات ہے اس میں بھی اور یہ باقی مثالوں میں بھی، مگر نام جو ہے مد منفصل جائز ہم یہاں کہیں گے، اور اگر کوئی مد منفصل جائز کہتے ہیں ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اب آپ کو پتہ ہے مد صلہ کبریٰ ہے تو وہ بھی یوز کرے زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں تک بات کلیئر ہوگی؟ باجی ایک دفعہ یہ لاسٹ والا ریپیٹ کیجئے گا، مد صلہ صغریٰ مد منفصل جائز کر کے کہیں گے، اس کا تو مد صغریٰ کا تو پتہ چل گیا تھا نا لاسٹ لیسن میں، تو یہاں صغریٰ پہ کا پتہ چل، ہاں جی مد صلہ صغریٰ کا پتہ چلا تھا نا، مثلاً یہاں پہ حکم ہی صغریٰ مطلب ہے کہ آپ نے 2 حرکات کھینچا، جی احدن کو نہیں لیں گے ہم، حکم ہی تو ہم کہیں گے یہ مد صلہ صغریٰ ہے۔ جی مد صلہ اب ہم نے مد صلہ صغریٰ کے بعد حمزہ آ گئی تو وہی والا رول ہے نا، جی حمزہ آ گئی تو اب کبریٰ ہم کیوں کہہ رہے ہیں، کیونکہ اب 2 کی بجائے ہم زیادہ بڑھا رہے ہیں، کبریٰ یعنی بڑی مد، جی تو حکم ہی احدن اب اس کا نام بن جائے گا مد صلہ کبریٰ، ٹھیک ہے۔ جی اسی طرح مالہ خالی ہو تک لے کے جائیں گے تو 2 حرکات ہے، مالہ، لیکن آگے حمزہ آ گئی تو مد صلہ کبریٰ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ چلے تو میرا یہاں سوال تک بات سمجھ جی سمجھ آ گئی، یہ اس میں لکھا ہے آخر میں ہا الکنایا، یہ کیا چیز ہے؟ یعنی کہ کس کو کہتے ہیں؟ ہاں جو یہ والا ہے نا، جس میں ویسے آگے جا کے لیولز میں سکھایا جائے گا، لیکن اس ہا کو ہا الکنایا کہتے ہیں۔ کنایا کا مطلب ہے جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں اشارہ کنایا، جس کا ترجمہ ہوتا ہے اس کی یا اس کا، اچھا کتاب جیسے ہم کہیں گے کتاب اس کی کتاب، ٹھیک یہ ہے۔ گرامر ہو گیا ہاں لیکن گرامر ہو یہ گیا۔ سارا، ہاں گرامر ہو یا یہ مطلب ہے کہ وہی ٹرمز تو زیادہ تر وہی یوز ہوتی ہے نا، تو اگر ہم خالی ہا لکھتے ہیں تو پھر ہا بہت ساری ٹائپ کی ہیں، اس لیے ہا الکنایا لکھنا پڑتا ہے۔ یہ ہا ضمیر بھی کہہ رہے، ضمیر جس کا ترجمہ مطلب وہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر میں کہتی ہوں کہ بھئی یہ کسی کا نام لیا فلاں کی کتاب ہے، زید کی کتاب، تو اب ہر دفعہ زید نہیں بولیں گے، اب کہیں گے کتاب حکم ہی احد، حکم ہی اس کا حکم، تو اس ہا کے نیچے زیر آ جائے یا پیش آ جائے مالہ اس کا مال، ٹھیک ہے، اس کو ہا الکنایا کہتے ہیں، جو ہا ضمیر بھی کہتے ہیں۔ تو اوکے الحمدللہ، تو یہ تو تھی سبب تھا حمزہ، حرف مد کے بعد سبب تھا حمزہ، حرف مد ہو یا حرف مد کی طرح جو بھی 2 حرکات کیا جا رہا تھا اس کی طرح، تو اس میں میں نے اب یہ بتا دیا کہ ان کو 2 حرکات سے زیادہ کیوں کھینچنا ہے، کیونکہ اس کے آگے حمزہ آ گئی تھی۔ اب ایک سبب اور ہے اور وہ ہے سکون یعنی جس کو جزم آپ لوگ کہتے ہیں، تو تیسری مد ہم پڑھنے لگے ہیں مد لازم سبب سکون اصلی۔ اگر کسی کلمے میں حرف مد کے بعد ایک چیز کامن ہے، ان پورے مد کے چیپٹر میں حرف مد کے بعد ہی کوئی چیز ڈھونڈنی ہے، حرف مد کے بعد کوئی حرف ساکن ہو اور اس کا سکون اصلی ہو تو اسے مد لازم کہتے ہیں۔ اس کی حرکات 6 ہیں، 6 حرکات ہیں۔ اب سکون اصلی کیا ہے؟ یعنی آپ کو دکھے وہ،
اس طرح دیکھیں یہ لام کے اوپر سکون جزم نظر آ رہی ہے نا، تو یہ اصلی ہے. کہیں پر عارضی ہوگی وہ آگے جا کے آپ کو پتا چلے گا. اب یہ کلمہ ہے لام ساکن سے پہلے حرف مد ہے الف، الف سے پہلے زبر. اب ویسے اگر خالی حمزہ فتح الف 2 حرکات کرنا تھا، جب 2 حرکات کرنے لگے تو دیکھا آگے لام ساکن ہے، تو اب 2 نہیں رہے گا، اب یہ 6 حرکات کھینچیں گے. کیوں؟ سبب آگے سکون، تو اس لیے اب اس کو یہ کلمہ پورے قرآن میں صرف 2 جگہ آیا ہے اس طرح کا، سورۃ یونس میں آیت نمبر 51 اور 91. سورۃ یونس یونس 51 اور 91. 51 یہ دیکھیے یہاں پر ثم اذا ما وقع آمنتم به، یہاں ہم نے سٹاپ کیا جیم ہے بھی، یہ دیکھیں بھی تھا نا. یہاں بھی ایک رول ہے میں بتاتی ہوں بعد میں آپ کو. جیسے آمنتم به تو ہا کے نیچے زیر ہے، یہ ہا الکنایہ ہے، اس کے آگے یا صغیرہ ہے. جیم کی وجہ سے میں سٹاپ کرتی ہوں تو میں کہوں گی آمنتم به، لیکن اگر ملاؤں تو آمنتم به، یہاں تک مد منفصل جائز کی طرح، یعنی مد صلہ کبرا ہوگا. اب ہم نے آن کے لیے اصل میں آئے ہیں بتانے کے لیے کہ یہ 6 حرکات کریں گے، یہ الف سے پہلے زبر. اب اردو میں، اردو رسم الخط والا جو ہے اس میں اس الف کے ساتھ میں کھڑا الف لکھا ہوگا. اب دیکھ، ابھی اگر کہیں تو دکھا دوں گی، نہیں تو آپ اپنے مصحف میں دیکھیے گا. ٹھیک ہے، عربی میں اس طرح سے ہے. اب یہ حرف مد ہو گیا الف سے پہلے زبر، آگے میں لام سکون اصلی دکھ رہا ہے ہمیں، تو اب ہم نے اس کو 6 حرکات کرنا ہے. أنا وقد كنتم به تستعجلون، تو یہاں پہ اب 6 حرکات کریں گے. دوسری آیت کیا تھی؟ 91. یہ دیکھیں آیت اسی سے شروع ہو رہی ہے، وہی الف، اس سے پہلے زبر، حرف مدہ. اس طرح سے خالی اتنا کریں گے تو 2 حرکات، لیکن آگے لام اصلی سکون کے ساتھ مل رہا ہے تو 6 حرکات. ٹھیک ہے. اب مجھ سے کسی نے یہ پوچھا، ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں کبھی سوال آئے، اس لیے ابھی سے کلیئر کر دیتی ہوں کہ کیا حرف مد سے، یعنی مد یہ 6 حرکات، 4 حرکات، 5 حرکات کرنے سے کوئی میننگ میں فرق پڑتا ہے؟ تو ہاں، لفظی میننگ میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. جیسے اب، ناؤ، ٹھیک ہے، لیکن اس کو ڈیپتھ میں سمجھنے کے لیے مطلب میں فرق پڑتا ہے. کیسے؟ میں کہتی ہوں کہ اب یہ وقت وہ ہے فلاں کام کرنے کا، اب یہ تم یہ کر لو، اب اس طرح کر لو، اب اس طرح کر لے، ایک نارمل اب کا لفظ استعمال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اس کسی کو کوئی کام دیا اور کافی دن گزر گئے اور اس نے وہ کوئی کام نہ کیا، یہاں تک وہ وقت ہی ختم ہونے والا ہو گیا. اب وہ کہے کہ میں اب یہ کام کرنے لگی ہوں، یہ کرتا ہوں، تو ہم کہیں گے ابھی، اس یعنی اب ہمارا وہی بولنے کا انداز میں فرق آ گیا. اب حیران ہو کے بول رہے ہیں ہم لوگ. یہاں پہ کہاں استعمال ہوا ہے؟ یہ بنی اسرائیل کا واقعہ چل رہا ہے. ٹھیک ہے، موسیٰ علیہ السلام اور جو فرعون ہے، ان کا جو بھی ہے ساری واقعہ آپ کو آئی ہوپ کہ سارے گروپ والوں کو عموماً مطلب سب کو آتا ہی ہوگا. صرف یہ مد کے تعلق سے یہ تھوڑی سی سمجھانے کے لیے تھا. تو یا بنی اسرائیل جو ہے انہوں نے جب وہ کراس کر لیا تو اس کے پیچھے جو ہے فرعون اور اس کا لشکر چلا سرکشی اور دشمنی میں، یہاں تک کہ جب وہ فرعون غرق ہونے لگا نا، حتی اذا ادرکہ الغرق، یہاں تک کہ جب اس نے دیکھا کہ وہ غرق ہو جائے گا، ڈوب جائے گا،
تو اس वक्त कहते हैं قال, वो फिरौन कहता है आमंतु, मैं ईमान लाया, अन्नहु, ये कि ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराइल, कि जिस पर मतलब ला इलाहा इल्ला यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और वो जिस पर ईमान लाए बनी इसराइल, वो अना मिनल मुस्लिमीन। ये फिरौन के ये जुमले मतलब जो थे उस वक्त उसने जब कहे, अब सोचे कितना टाइम पीरियड गुजरा, कब मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको इस्लाम की दावत दी और कितने साल गुजर गए जिसमें वो इनकार करता ही रहा। सबसे ज्यादा पूरे कुरान में मूसा अलैहिस्सलाम और ये जो ये वाकया सारा उनका आता है कि वो कहता था कि अब ये अजाब हटा दो तो हम ईमान लाएंगे, फिर वो अजाब हटता था, फिर वो अकड़ जाते थे, फिर वो कितना इसमें इनका जिक्र है, पूरा तसव्वुर में लाएं। अब वो तसव्वुर में ला के वो पूरा लंबा टाइम पीरियड लाएं और फिर वो आप उस मर्द को, मर्द का मतलब था खींचना, ये वो टाइम जो है, तो अब जो वो एक वैसे है अल नहीं अल यहाँ पे लिखता मगरिब का टाइम है, तो अब जो है टाइम है तो अल-आन वक्त अल-मगरिब, अल-आन ये है, ठीक है। लेकिन अब इस अल-आन में और उसमें क्या फर्क है कि अब यहाँ पे अब वो इस मद को यूं खींच के अब तुम लाए हो या अब तुम ईमान लाए हो, अब इस अब में और नॉर्मल वाले अब में कितना फर्क पड़ गया। ये सिर्फ इसके अंदर की डेप्थ है, मीनिंग में सिर्फ अब या नाउ बस है, यही मतलब है, लेकिन उसके अंदर ये जो अदायगी का अंदाज है ना, ये फर्क समझ आ गया। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये है मद्दे लाजिम पूरे कुरान में। इस तरह का जो ये कलमा है सूरत यूनुस में 2 जगह है, आयत नंबर 51 और 91 में। इसके अलावा जहां भी आपको मद्दे लाजिम की मिसालें मिलेंगी ना, हरफे मद के बाद ना अगले हर्फ पर तशदीद होगी, सुकून नजर नहीं आएगा, लेकिन हर्फ मुशद्दद हमेशा डबल पढ़ा जाता है। पहला वाला हर्फ साकिन होता है, दूसरा मुतहरिक होता है। जैसे अब तो ये भी आपने डबल पढ़ा, लेकिन यहाँ पे मद नहीं है बल्कि इस पर है, क्योंकि इससे पहले हरफ मद है ही नहीं, ये हम अब तो पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन अब आगे अलिफ है, अलिफ से पहले जबर, ये हरफ मद है, आगे मीम मुशद्दद है, तो ये मीम मुशद्दद में असल में ओरिजिनल यानी असली सुकून मौजूद है। अब इसको हम 6 हरकत करेंगे। अब ठीक है, तो ये इसको मद जिसके ऊपर मद का साइन है उसको लंबा करेंगे, तो ये मद्दे लाजिम कहलाई। तो कितनी हरकत करेंगे? 6। पूरे कुरान में जब हम मिसालें ढूंढेंगे हरफे मद के बाद अगले हर्फ पर तशदीद होगी, आप याद करने पहचान के लिए। अब किसी का कोई क्वेश्चन है क्या? जी जी आपकी बोलिए। आवाज कट रही थी तो मुझे समझ नहीं आया कि ये हम तो को खींचेंगे या माँ को खींचेंगे। तोए अलिफ ता को उसको मतु अच्छा इसको ता को तो 2 इसको 6 हरकत खींचेंगे तोए अलिफ ता को। जी मीम के ऊपर तशदीद है तो इसलिए गुन्ना करेंगे, नून साकिन तनवीन के अहकामात पढ़े थे ना। जी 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 तो मीम पे शद्दा होगा तो 2 हरकत गुन्ना करेंगे, तो इसके 2 हरकत गुन्ना हमने करना है और मद जो है यहाँ करेंगे। ता को 6 हरकत खींचेंगे, तोए अलिफ ता, अलिफ को खींचेंगे। मतु यस। इसी तरह अगली में तहादून में, अब यहाँ पे हरफ मद कौन सा है ये अब आप लोग बताइए। हाँ जी हा नहीं, अलिफ, अलिफ सगीरा, हा ठीक है, असल में बोलते हैं हम उसी लफ्ज को, लेकिन हरफ मद जो है अलिफ सगीरा है, अलिफ सगीरा से पहले जबर है, ठीक है। तो अब यहाँ पे तहा, इसको इसके बाद अलिफ सगीरा के बाद हर दाद मुशद्दद है, तो ये असली सुकून है इसके अंदर। अब इसको हा फतहा अलिफ हा, इसको 6 हरकत खींचेंगे, ठीक है। तहब्बून, हा फतहा अलिफ हा, अलिफ सगीरा को खींचेंगे, ये हरफ मद है। हाफिन में कौन सा हरफ मद है? ये या साकिन से पहले जेर या अलिफ से पहले जबर? अलिफ से पहले जबर। यस, अलिफ से पहले जबर।
اس لیے کہ اس کے بعد مشدد تو یہاں ہے نا، یہاں تو ہے ہی نہیں، کیونکہ حرف مد کے بعد حرف تشدید والا ہونا چاہیے. تو اس کو ہم نے پہلے ہا 2 حرکات کیا، لیکن مشدد کی وجہ سے اب ہم اس کو 6 حرکات کریں گے. فینا، تو یہ ہے مد لازم. اس میں کوئی اور آپشن نہیں ہے 6 حرکات کرنے کے علاوہ. آپ نے اس کا پکا یاد کرنا ہے، مد لازم بسبب سکون اصلی 6 حرکات ہی کیا جائے گا، اس سے نہ کم نہ زیادہ. ٹھیک ہے، اوکے. اب اگلی آ جاتے ہیں. آپ نے جی یہ بتایا کہ اس میں مد لازم میں جب شد ہوگا تو اس میں ایک پہ سکون ہوگا، یہ بتایا نا آپ نے. اوکے، میں حرف مشدد جو ہوتا ہے نا، کوئی بھی حرف مشدد، اگر فار ایگزامپل ہم کہتے ہیں با کے اوپر شدہ ہے، جی ٹھیک ہے، اب ہم نے اس کو پڑھنا ہے نا، تو ہم کہتے ہیں ایسے پڑھیں گے، حمزہ فتح ب، اب ب فتح ب، اب ب. تو اب اس میں ایک چھپا ہوا با سکون والا ہے اور دوسرا متحرک ہے. اب یہ 2 اس طرح لکھنے کی بجائے وہ ایک ہی لکھ کے اوپر تشدید ڈالتے ہیں، تو مطلب ہے سمجھ جاؤ کہ اس کے اندر 2 با ہے. ٹھیک ہے. جیسے اور حافین میں، پہلا والا پہلے والے پہ سکون ہوگا اگر مشدد حرف ہے تو. ہاں جی، اچھا جیسے حافین ہے، حافین، ٹھیک ہے، اصل میں ہا فتح الف تو ہو گیا، اگلا اصل میں ایک فا سکون کے ساتھ اور دوسرا فا زیر کے ساتھ. زیر کے ساتھ. لیکن اب یہ ایسے لکھتے نہیں ہیں، بلکہ وہ ایک ہی لکھ دیں گے اور اوپر تشدید ڈال دیں گے. ٹھیک ہے. تو آپ سمجھ جاؤ، ایک سکون والی جو اس کی حرکت ہے وہ تو بعد میں ہوگی نا، اسی لیے ہم سکھاتے ہیں کہ حرف مشدد کیسے پڑھا جاتا ہے. تو ہم یا کتنی بار پڑھا جاتا ہے، اس کا جواب ہے حرف مشدد 2 بار پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر سوال ہوتا ہے کہ حرف مشدد کیسے پڑھا جاتا ہے، تو ہم کہیں گے ایک بار اپنے سے پہلے والے حرف کے ساتھ اور دوسری بار اپنی حرکت کے ساتھ. تو پہلا حرف جو ہے ہا فتح الف ہا، اس کے ساتھ فا سے ملایا ہم نے، اور دوسری بار اپنی حرکت کے ساتھ. ٹھیک ہے. تو اب اس میں جو پہلا ساکن ہے اس کے ساتھ ہم نے ملایا، تو اس لیے 6 حرکات اس کو لمبا کیا گیا. ٹھیک ہو گیا. اوکے جی. اب ہے ہم نے مد لازم سیکھی، اب مد عارض کی باری ہے. مد عارض بسبب سکون عارضی، ٹمپریری. اگر کسی کلمے میں، اب یہاں پہ بھی نا اس میں بھی فرق دیکھیے گا غور سے. یہ میں اس لیے بتاتی ہوں کہ آپ کو یاد کرنا آسان ہو جائے. پورا جملہ اگر کسی کلمے میں حرف مد کے بعد کوئی حرف ساکن ہو، یہاں بھی لکھا ہے اگر کسی کلمے میں حرف مد کے بعد کوئی حرف ساکن ہو اور اس کا سکون اصلی یہاں لکھا ہو، اور اس کا کیا لکھا ہے، اس کا سکون اصلی نہ ہو، نہ ہو، صرف نہ سے اس کا نام بھی بدل گیا. اس میں اصلی سکون تھا تو مد لازم ہوا، اور اس کا اصلی سکون نہیں ہے، عارضی ہے، تو اس لیے اس کا نام بلکہ وقف کرنے کے سبب اس کو سکون دیا جائے گا. تو اس سے مد عارض کہتے ہیں. عارض ہم عارضی طور پہ اردو پہ بھی ہم کہتے ہیں یہ کام عارضی طور پہ کر لو. تو یہاں پر کوئی سکون تو نہیں تھا، لیکن ہمیں وہاں رکنا ہے، سٹاپ کرنا ہے، تو اس لیے پھر اس کو ہم عارضی طور پہ ہم سٹاپ کر رہے ہیں، تو اس لیے اس کا مد کا نام ہو گیا مد عارض بس سبب سکون عارضی. اچھا، اب اس کی حرکات کتنی ہوگی؟ اس کی حرکات 2 بھی ہو سکتی ہیں، 4 بھی ہو سکتی ہیں، 6 بھی ہو سکتی ہیں، لیکن بہتر جو ہے وہ 6 ہیں. جب میں نے بھی سیکھا یہ تجوید کے سارے رولز، یہ مد وغیرہ، تو تب پتہ چلا یہ جو تلاوت کرتے ہیں تو پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آخر کو کیوں لمبا کرتے ہیں؟ قل اعوذ برب الناس، کیوں لمبا کرے؟ اس لیے کہ وہ عارضی سکون دے رہے ہوتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں سورۃ الکافرون میں قل یا ایھا الکافرون، اصل میں تو نون کے اوپر فتحہ تھا الکافرون، لیکن جب رکتے ہیں تو عربی میں کیا ہوتا ہے کہ اس کی آخری حرکت نہیں پڑھتے اگر رکنا ہے تو. اس لیے میں نے ہر جگہ میں نے لکھا ہے وقفن، when you stop on it you have to stop. تو اس کی لاسٹ حرکت کو
ड्रॉप कर दे, नहीं पढ़े, सुकून के साथ पढ़े। और आपको पता है बचपन से आपने कुछ सूरतें जितनी भी जो पढ़ी हुई हैं, आपको पता है आखिरी हरकत जो है वो नहीं पढ़ी जाती। अब वस्समाइ ज़ातिल बुरूज, अब जो जीम पे हमने सुकून देना है, तो इन सब में हरफ मद कौन सा है? ये वाव साकिन से पहले पेश, ये हरफ मद हुआ, और यहाँ नून के ऊपर आरजी सुकून दिया। रू तो 2 हरकत था, लेकिन इस आरजी सुकून की वजह से अब 2 या 4 या 6 और बेहतर 6। अल बुरूज में भी वाव साकिन से पहले पेश है, तो 2 हरकत होनी चाहिए थी, लेकिन आरजी सुकून की वजह से फिर ज्यादा हो गई। इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, नून के ऊपर फतहा जबर थी, लेकिन स्टॉप किया, तो अब यहाँ नून को सुकून देंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ठीक है, वक्फन। सूरत नास में भी वही, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, लेकिन अगर आप मिलाकर पढ़ते हैं कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास, फिर 2 हरकत करेंगे। स्टॉप करेंगे तो आपको फिर 2 या 4 या 6 करनी पड़ेगी। तो इस मद का नाम क्या हुआ? मद आरिद बसबब सुकून आरज़ी। ठीक है, समझ आ गई या यहाँ पे क्वेश्चन है? अल्हम्दुलिल्लाह। 5वीं मद है मद लीन लाजिम बसबब सुकून असली। अब जो मद यहाँ लीन लाजिम है और ऊपर पड़ी थी मद लाजिम, इन दोनों में क्या फर्क है? इसमें था अगर किसी कलमे में हरफे मद के बाद, लीन लाजिम होगा अगर किसी कलमे में हरफे लीन के बाद। यहाँ जो दोनों मदें आएंगी, ये 5वीं और 6ठी हरफे लीन की है, इससे ऊपर जो 4 थी वो हरफे मद के बाद की सारी बात थी। अब यहाँ हरफे लीन के बाद कोई हर्फ साकिन हो और उसका सुकून असली हो, तो उसे मद्दे लीन लाजिम कहते हैं। इसमें आप देखिए आइन सीन काफ, आइन में मद्दे लीन लाजिम, और इसको मैंने यहाँ लिखा है 4 हरकत, ठीक है, लेकिन कुछ लोग इसको 6 भी करते हैं। उसकी वजह यह है कि वो कहते हैं लाजिम है ना, मद लाजिम है, लेकिन जो 4 कहते हैं वो कहते हैं कि दोनों में फर्क, मद लाजिम और मद लीन लाजिम में फर्क करने के लिए हम इसको आइन को यानी हरफे लीन को 4 हरकत पढ़ते हैं, जबकि कुछ लोग कहते हैं नहीं, क्योंकि लाजिम है तो 6 हरकत करेंगे, दोनों तरह से कर सकते हैं। तो ये सूरत शूरा में जो हरूफ मुक़त्तिआत में ना, उसमें आता है। इसी तरह काफा आइन या काफा या आइन साद में आइन के ऊपर भी वही सेम चीज है, मद लीन लाजिम 4 हरकत है, और सूरह मरियम की पहली आयत। अच्छा, अब यहाँ पे पूरे कुरान में इसकी सिर्फ यही 2 मिसालें हैं जो हरूफ मुक़त्तिआत में पाई जाती हैं, इसके अलावा कुरान में कोई और मिसाल है ही नहीं, ओनली ये है। अब आप कुछ लोग हो सकते हैं बिगनर हो, तुमको ये ना पता हो, तो हम ये सोचेंगे कि यहाँ मद कहाँ है। लिखा तो ऐसे है कुरान में, आप देखते हैं आइन सीन काफ है, लेकिन हरूफ को हम अदा कैसे करते हैं? इस तरह से। तो यहाँ पे या साकिन से पहले क्या है? या साकिन से पहले जबर, ये या साकिन, और उससे पहले जबर है, और उसके बाद नून जो है वो असली है, आइन आइन, हम ऐसे ही बोलते हैं ना। तो इसलिए इस सिर्फ एक लेटर आइन जो है ना, ये 2 जगह आया है, एक आइन सीन काफ में और दूसरा काफ हा या आइन स्वाद में, जहाँ सिर्फ एक लेटर है आइन, जिसका नाम है मद्दे लीन लाजिम। तो 4 हरकत भी होती हैं और 6 भी होती हैं, लेकिन मैंने 4 लिखी है यहाँ पर, क्योंकि हमने जिसमें वो पढ़ा था वो कहते हैं कि ये कि दोनों का फर्क करने के लिए आप इसमें 4 कर, लेकिन कोई 6 कहे तो कोई मसला नहीं, दोनों चलते हैं। ओके, ये क्लियर हो गया। उसके बाद अगली आ जाती है नंबर 6 पर मद लीन आरिद बस सबब सुकून आरजी। तो अगर किसी कलमे में हरफे लीन के बाद कोई हर्फ साकिन हो और उसका सुकून असली ना हो, सेम उसकी तरह, यहाँ असली था और यहाँ असली नहीं है, बल्कि वक्त करने की वजह से सुकून दिया जाए, तो उसे मद्दे लीन आरिद कहते हैं। इसकी हरकत जो है 2 या 4 या 6, बेहतर 2 है। मसलन खौफिन होगा तो वक्फ किया तो खौफ, कुरैश कुरैशिन वक्फन कुरैश, आइनैन शफतैन, ठीक है।
इस तरह से ये मिसालें हैं मद लीन आरिद की। अब थोड़ा सा इधर से ये देखिए, इसका थोड़ा जैसे कहते हैं कि वो समरी के तौर पे आपके दिमाग में बैठेंगी चीजें कि आपने चैप्टर पढ़ा था मद का। मद में दो चीजें थी, एक मद असली थी और दूसरी मद फरई थी। मद असली अब आपके दिमाग में सारी बैठ गई होगी, 3 हरूफ मद्दा थे, ठीक है, उसी से फिर अलिफ सगीरा, वाव सगीरा, या सगीरा या अलिफ मकसूरा भी था, तो सारा उसके इस मद असली के अंदर आ गया। आज जो हम पढ़े हैं वो सारा मद फराई का पढ़ा। फराई में 2 असबाब थे, एक हमजा और एक सुकून। हमजा की वजह से 2 मद्दे बनी, एक मद मुत्तसिल वाजिब और दूसरी मद मुनफसिल जायज। तो इसमें मद मुत्तसिल वाजिब में हरफ मद के बाद हमजा एक ही कलमे में था, मुनफसिल में हरफ मद के बाद हमजा एक कलमे के आखिर में हरफ मद और दूसरे के शुरू में हमजा थी। तो ये 2 मद्दे हमजा की वजह से हुई, सुकून की वजह से जरा ज्यादा हो गई। वो कैसे? सुकून तो अब सुकून की 2 टाइप हो गई हैं, एक सुकून असली और एक सुकून आर्जी। सुकून असली की वजह से फिर 2 मद्दे हुई, एक मद्दे लाजिम और दूसरी मद लीन लाजिम, ठीक है। और सुकून आर्जी की वजह से फिर उसकी भी 2 मद्दे हुई, एक मद आरिद और दूसरी मद लीन आरिद। ठीक है, क्लियर हो गया? या कोई क्वेश्चन है तो आप कर सकते हैं। अच्छा, साथ साथ में होमवर्क भी दे देती हूँ। इसमें ये है कि कौन सा होमवर्क करने की जरूरत नहीं है, वो है नंबर 5 की, मद्दे लीन लाजिम बस सबब सुकून असली। क्यों इसका होमवर्क नहीं दे सकती मैं? क्योंकि दो ही ये 2 ही मिसालें मिसालें, हाँ जी 2 ही, इसके अलावा तो है ही नहीं, तो आप कहाँ से ढूंढेंगे? तो नंबर 5 तो आपको रेडी मिल गया, ठीक है। अब आपने ढूंढनी है तो वो कौन सी वाली, मद मुत्तसिल वाजिब और मद मुनफसिल जायज, ठीक है। 1 2, फिर तीसरा मद लाजिम, चौथा मद आरिद, और 5वें को छोड़ देंगे तो छठे नंबर पे आ जाएगी मद लीन आरिद। तरीकाकार आपको बताती हूँ, अपनी अपनी उसके मुताबिक कीजिएगा। मेरी ख्वाहिश है कि आप हर मद के बारे में, जैसे मद मुत्तसिल वाजिब है, या मद मुनफसिल जायज हो, उसमें आप वही 3 हरूफ लिखिए, यानी अलिफ से पहले जबर, या आप पूरा जुमला लिखना चाहें तो लिखें, नहीं तो जस्ट एक साइन दे दें, ये अलिफ है उससे पहले जबर है, वाव साकिन उससे पहले पेश, या साकिन उससे पहले जेर। ओके, अब इसकी मिसालें शुरू कर दे कुरान से। मसलन अब इसके आगे क्या आना चाहिए? हमजा ना, जी एक ही कलमे में, ठीक है ना, ऐसे। तो यहाँ पे जैसे ज लिखा, अब हमजा को मेंशन करें, अस्समा, फिर ठीक है। इस तरह आप करके 5 मिसालें इसकी कंप्लीट कीजिएगा। फिर सू, सीन, दम्मा वाव, सू, और आगे क्या? हमजा, ठीक है। कुरू, काफ, दम्मा रा, कुरू, और हमजा। हमजा, ये हरफ मद और हमजा दोनों को वैसे तो किया जाए तो अच्छी बात होती है कि पता हो। ये हम हरफ मद है और ये हमजा, ये क्या है? एक ही कलमे में। फिर सी अत, सीन कसरा या, तो सीन कसरा या, सी अत। फिर एक है जी आ, इसमें बताएं कैसे हरफ मद है।
اس میں حرف مد کون سا ہے؟ یہ ہوگا یہاں جیم پہ حمزہ یا مد زیر جی، ہاں جی، یہ یا ہے ساکن سے پہلے جی، تو ٹھیک ہے جیم جو ہے اس کو اسٹریچ کریں گے. جی. یا ساکن جو ہے نا یہ حرف مد ہے، اور اس کو کیوں کریں گے؟ کیونکہ حمزہ آ رہا ہے اسی کے ساتھ ہی. ٹھیک ہے، اس طرح آپ نے 5 ہر ایک حرف کی لکھنی ہے. ٹھیک ہے، جی. اس کے بعد آ جاتے ہیں مد منفصل کے لیے. اسی کالم کر لوں یا آگے چلیں؟ ٹھیک ہے، دوبارہ لکھ لیتے ہیں. پھر وہی الف سے پہلے زبر، واو ساکن سے پہلے پیش. یہ اپنی لائن لگاتے ہیں، مطلب ہے کہ کوئی حرف ہوگا. پھر یا ساکن سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر. اچھا، اب جو ہے مثلا جیسے انا انزلنا تھا، انا اعطینا کا، تو اس میں آپ انا اور انزلنا، تو اس میں اگر کوشش کریں کہ یہ جو الف ہے حرف مد یہ مینشن کر لیں، اور انزلنا میں جو ہے حمزہ کو کریں، تاکہ یہ پتا ہو کہ کیا چیز ہے. چیک کرنے والے کو یہ پتا چلتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کو پتا چل گیا کہ انزلنا. تو ایک کلمے کے آخر میں حرف مد ہے، دوسرے کے شروع میں حمزہ ہے، تو یہ مد منفصل جائز ہوگی. اس کی اسی طرح سے 5 مثالیں اب لکھیں گے. واو ساکن میں بھی اسی طرح سے. ٹھیک ہے، کون سی مثال دیں گے؟ آپ کو آ رہی ہے کچھ ذہن میں واو ساکن سے پہلے پیش کی؟ ابھی فی الحال میں آپ کو بتا دیتی ہوں. قالوا آمنا. ٹھیک ہے، اب میں قو انفسکم میرے ذہن میں آئی تھی، میں وہ لکھ رہی ہوں. جی. اب حمزہ جو ہے وہ دوسرے کلمے میں ان انفسکم. ٹھیک ہے، اب بھلے مد کے سائن مت ڈالیے اوپر، جسٹ ایسے لکھنا ہے کہ آپ کا حرف مد اور حمزہ واضح ہونا چاہیے. اوکے. ربی اکرم، یا ساکن کی جو ہے را ساکن، یا ساکن سے پہلے زیر، اور حمزہ دوسرے کلمے میں اکرم. واجب فی انفسکم بھی ہو سکتا ہے. بالکل بالکل ہو سکتا ہے فی انفسکم. الحمدللہ. تو اس طرح یہ 5 مثالیں اس طرح سے آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ سب کی سہولت کے لیے. باقی جس کو اور شوق ہو تو وہ مد صلہ کبریٰ کی ہیڈنگ دے کر کرنا چاہے تو وہ بھی کر سکتا ہے. اس میں 2 مد صلہ کبریٰ میں ایک آتا ہے واو صغیرہ، ایک میں واو صغیرہ، الف صغیرہ نہیں آتا. ٹھیک ہے، مد صلہ کبریٰ میں الف صغیرہ نہیں آتا، صرف واو صغیرہ اور یا صغیرہ آتا ہے. کیوں؟ صلہ کیا جا رہا ہے کس کے بعد؟ ہا کے بعد. اس ہا ہوتا ہے نا، جیسے حکمہ قومہ. ٹھیک ہے، ابھی یہاں پہ کتاب میں دکھائی تھی نا مثالیں. تو کوئی مد صلہ کبریٰ کی ایک واو صغیرہ کی اور ایک یا صغیرہ کی، ایک سے مراد ہے 2-3 لکھنا چاہے تو لکھ لیں. یہ ایکسٹرا ہے، یہ کمپلسری نہیں ہے، لیکن وہ کریں گے تو آپ کو فائدہ دے گا. ابھی اس میں سے قرآن سے ڈھونڈتے ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح پھر مد لازم کی، پھر مد عارض کی اور مد لین عارض. مد لین عارض میں بھی 2 ہی حروف ہے، ایک واو ہے کہ یا ہے. واو ساکن سے پہلے زبر اور یا ساکن سے پہلے زبر. ٹھیک ہے، کر لیں گے نا انشاءاللہ. اور آج سے کریں گے تو ڈیلی کا 1 دن کا ایک کریں، آپ کا 4-5 دن میں ختم ہو جائے گا کام. یہ مدلین عارض اور مدلین لازم، ان کی 2 مثالیں لکھنی ہیں. نہیں، مدلین لازم تو آپ نے منع کر دیا. نہیں لین لازم کو تو چھوڑ دیں نا. جی، لین عارض کی. عارض کی آپ ایسا کریں، آپ لکھیں واو ساکن سے پہلے
जबर, या साकिन से पहले जबर, अच्छा या साकिन से जबर जबर जबर, जबर। लीन आरिद है ना, आपने लीन आरिद का कहा, ठीक है ना। अब इसमें वाव की अगर आपको मिल जाती, जितनी मिल जाए आपको, 2 3 4 5 नो प्रॉब्लम। या साकिन की भी इसी तरह से 5 तो मैं कहती हूँ, लेकिन आप अपनी सहूलत देखें कितनी मिलती है आपको, ठीक है। अब देखिए सूरह कुरैश में आपको कितनी मिल जाएंगी, कुरैश, बैत, फिर बलद में देखिए, और भी सब जगहों पर है, तो मिल जाएंगी आपको वाव की भी 5 और या की भी 5। ठीक है। ठीक है इंशाल्लाह। चलिए, जज़ाकल्लाह।